نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم صدق اللہ مولانا العظیم. معزز مشائخ عظام، علماء کرام، محترم و مکرم اساتذہ، طلبہ، معلمات اور طالبات، جملہ معتکفین اور معتکفات، اور منہاج ٹی وی اور انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کے ذریعے دنیا بھر کے سامعین و سامعات، الحمدللہ تعالی اللہ جل مجدہ کی توفیق سے ہماری آج کی گفتگو کا موضوع بھی کل رات کی گفتگو کے تسلسل میں ہوگا. کل جو ہم نے گفتگو کی اس کا موضوع تھا توفیق الہی، تقوی اور حسن خلق. کیا موضوع تھا بولیے؟ توفیق الہی، تقوی اور حسن خلق. آج حسن خلق ہی کے موضوع کو آگے چلا رہے ہیں، اور کل کی گفتگو ہم نے اس نقطے پہ ختم کی تھی کہ تقوی اور حسن خلق کے اجتماع کا نام ہی ولایت ہے. جس شخص میں تقوی اور حسن خلق کمال درجے میں جمع ہو جائیں وہ ولی ہے، اور اسی کا نام ولایت. اس پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث مبارک بیان کر کے میں نے گفتگو ختم کی تھی. آج پھر اسی آیت کریمہ سے بات کو شروع کر رہے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالی نے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے آداب و اخلاق کا ذکر فرمایا. ایک یہ آیہ کریمہ سامنے رکھ لیں، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمت کا ایک بڑا عجیب پہلو ہے اس آیہ کریمہ میں. کل اس پر میں نے تفصیلی گفتگو کر دی تھی، آج ایک نیا پہلو بیان کر کے تو اس موضوع کو شروع کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا، میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک آپ خلق عظیم کے بڑے بلند مرتبے پر فائز ہیں. رب اپنی مخلوق میں سے کسی کی صفت کو عظیم کہے ایسا کسی اور جگہ نہیں ہوا. اس لیے کہ عظیم اللہ رب العزت کا اپنا صفاتی نام ہے، رب عظیم. اللہ خود عظیم ہے. کیا؟ اللہ خود عظیم ہے. پھر وہ اپنے فضل کو عظیم کہتا ہے، وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. اللہ پاک نے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ فضل فرمایا، کمال علم عطا کر کے جو فضل فرمایا، تو فرمایا کہ اللہ کا آپ پر جو فضل ہے وہ فضل بھی فضل عظیم ہے. پھر واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ عظیم فضل والا ہے.
یاد رکھ لیں کہ اللہ کی جو صفت ہے وہ اللہ کی ذات ہی کی طرح قدیم ہوتی ہے اور غیر مخلوق ہوتی ہے. جیسے اللہ خالق ہے, حادث نہیں ہے, قدیم ہے, غیر مخلوق ہے, اسی طرح اللہ کی صفات بھی غیر مخلوق ہیں, پیدا نہیں ہوئی, حادث نہیں ہے, قدیم ہے, ازلی اور ابدی ہیں. تو اللہ پاک نے اس وجہ سے اپنے فضل کو عظیم کہا, چونکہ اس کی ذات عظیم ہے سو اس نے اپنے فضل کو, فضل اس کی صفت ہے, اس کو عظیم کہا فضل. اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خلق کو عظیم کہا, اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا اخلاق عظیم ہے. اب اللہ تعالی جس شے کو عظیم کہے اس کا ایک سادہ سا معنی تو ذہن میں آ جانا چاہیے, اور زیادہ معارف اور مطالب سمجھ میں نہ بھی آئیں تو سادہ سی ایک بات تو ذہن نشین ہو جانی چاہیے ہر مسلمان کے. تھوڑا سا بھی علم رکھنے والا ہے تو اس کو بھی اس بات کی خبر ہو جانی چاہیے. آپ اور میں کسی کو عظیم کہہ دیں اس سے کوئی بہت بڑا معنی پیدا نہیں ہوتا. ہر کوئی اپنے آپ کو عظیم کہتا رہتا ہے, یہاں ہر پیر اور شیخ کو اس کے مرید عظیم کہتے ہیں, ہر استاد کو اس کے شاگرد عظیم کہتے ہیں, ہر قائد کو اس کے کارکن فالوورز عظیم کہتے ہیں, یہ ہوتا رہتا ہے. مخلوق کا مخلوق کو عظیم کہنا, بندوں کا بندوں کو عظیم کہنا, اس کا کوئی بہت بڑا معنی نہیں ہے. یہ احترام کا لقب ہوتا ہے, عزت کا لقب ہے, عظمت کا اعتراف ہوتا ہے. معنی خاص اس وقت بنتا ہے جب اللہ رب العزت رب عظیم وہ اپنی مخلوق میں سے, اپنے بندگان مقرب میں سے, مقرب بندوں میں سے کسی بندے کو, اپنی مخلوق کو اور اس کی صفات کو اور اس کی عادات کو اور اس کے آداب کو رب عظیم مخلوق میں کسی کو عظیم کہے. کیونکہ اللہ کا کسی کو عظیم کہنا اس طرح نہیں ہے جیسے ہم دوسروں کو عظیم کہتے رہتے ہیں, نہ. جب اللہ نے عظیم فرما دیا, اور میں نے کل آپ کو سمجھا دیا کہ خلق میں ہر شے آ گئی, خلق میں میں نے کل سمجھا دیا تھا تفصیل سے, خلق میں عبادات بھی آ گئیں, معاملات بھی آ گئے, عادات بھی آ گئیں, آقا علیہ السلام کی طبیعت مقدسہ بھی آ گئی, آقا علیہ السلام کا مزاج بھی آ گیا, آپ کا اٹھنا بیٹھنا بھی آ گیا, چلنا پھرنا آ گیا, کھانا پینا آ گیا, لوگوں کے ساتھ لین دین آ گیا, آپ کے زندگی کے سارے اعمال آ گئے, افعال آ گئے, احوال آ گئے, ہر شے زندگی کی خلق اخلاق کے اندر آ جاتی, سوائے ذاتی حسن و جمال کے. اور شخصی جو خلقت میں جو اللہ نے کمال رکھا ہو وہ ایک الگ شعبہ ہے, وہ ایک الگ شعبہ ہے. باقی جو چیز بھی جس کا تعلق کسب سے ہے, اکتساب سے ہے, حاصل ہونے سے ہے, عطا ہونے سے ہے, بڑھتا رہنے سے ہے, جس کا انسانی زندگی اور اس کے معاملات اور عادات سے تعلق ہے, سب کچھ کسی نہ کسی طریقے سے خلق کے اندر آ جاتا. اس لیے میں نے سادہ سا معنی بیان کیا تھا, خلق کو عظیم کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ محبوب آپ بڑے عظیم ہیں. اس کا سادہ معنی یہ ہوا میرے حبیب آپ عظیم ہیں. رب عظیم اپنی مخلوق میں کسی کو عظیم کہے تو اس کا مطلب کم سے کم جو میں نے بتایا, سادہ سے زیادہ یہ ہے کہ اس ہستی میں اب کوئی نقص نہیں ہے,
اس میں اب کوئی کمی اور کجی نہیں ہے. آواز بیٹے اور زیادہ اونچی کروائیں. آواز اس میں اب کوئی کمی نہیں ہے. اب یہ ارشاد فرما کر آقا علیہ السلام کے خلق کو عظیم کہہ کر, اور یہ اس مرتبے پر اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کو فائز کیا ہے. اب وہ خود عظیم ہے, اس کی صفات عظیم ہیں, اس کا فضل عظیم ہے, اس کی ذات عظیم ہے. ادھر آقا علیہ السلام کے اخلاق کو عظیم کہا. اب یہ مضمون ذہن میں رکھ لیں. اس کے ساتھ ایک حدیث پاک بتاتا ہوں آپ کو. یہ جس اخلاق کو قرآن مجید نے کہا کہ حضور علیہ السلام کو کہ آپ کا اخلاق عظیم ہے, یہ سوال صحابہ کرام میں سے بعض نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کیا. کسی نے سمجھنا چاہا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہ حضور علیہ السلام کا خلق کیا تھا, حضور کے اخلاق کیسے تھے. انہوں نے پوچھا کہ آقا علیہ السلام کے اخلاق, اخلاق ہی کو عربی میں خلق کہتے ہیں, آقا علیہ السلام کے خلق کیسے تھے. ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے فرمایا, کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ انہوں نے کہا پڑھا. پہلے بات تھی صرف ایک آیت کی, اس آیت میں اللہ پاک نے صرف حضور کے اخلاق کی شان کو ڈسکرائب کیا, اس میں اخلاق کی تفصیل نہیں ہے. اس آیت کریمہ میں اخلاق محمدی کی بولیے تفصیل نہیں ہے, اس کی شان کو, اس کے مرتبے کو, اس کی عظمت کو صرف بیان کیا ہے. اس لیے صحابہ کرام کے ذہن میں خیال آیا, یہ آیت پڑھی ہوگی, سنی ہوگی کہ اے حبیب آپ کے اخلاق عظیم ہیں, اللہ فرما رہا ہے. تو سوال آیا ذہنوں میں کہ پوچھیں کہ وہ اخلاق ہیں کیا. تو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا کہ وہ اخلاق کے عظیمہ آقا علیہ السلام کے کیا تھے, تو آپ نے فرمایا تو تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ جی پڑھا ہے. تو فرمایا کان خلقہ القرآن, سارا قرآن الہم سے والناس تک جو تم پڑھتے ہو یہ مصطفیٰ کا اخلاق تھا. سارا قرآن حضور علیہ السلام کا خلق تھا. کیا ہے؟ خلق تھا. اب ایک بات توجہ طلب ہے, قرآن اللہ کا کلام ہے. قرآن کیا ہے؟ اللہ کا کلام. ہر آیت اور ہر لفظ کلمات الہیہ ہے, کلمات الہیہ. ہر ہر لفظ اللہ کا کلمہ ہے, ہر آیت اللہ کا کلام ہے, اور پورا قرآن اس کے کلمات ہے, کلام الہی. اور کلام صفت ہوتا ہے صاحب کلام. تو قرآن اللہ کا کلام ہے, سو اللہ کی صفت ہے, اللہ کی صفت ہے. سمجھ گئے بات؟ اخلاق جب ہم بولتے ہیں تو اخلاق بھی صفات کو کہتے ہیں. جب ہم بولتے ہیں اخلاق تو اخلاق سے مراد صفات ہیں. قرآن اللہ کی صفت ہے. اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ قرآن, یہ حضور کا اخلاق, حضور کے خلق ہیں. یعنی یہ قرآن حضور کی صفات ہیں, ادھر قرآن اللہ کی صفت ہے. ادھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان کے مطابق حضور علیہ السلام کی صفت ہے. یہ کیسے ہو گیا بھئی؟ یا اللہ کی صفت ہوگا یا اللہ کے رسول کی صفت. اللہ خدا ہے, خالق ہے, رسول مخلوق ہیں. تو یہ سارا قرآن اللہ کی صفت بھی ہے, اس کا کلام ہے, اور حضور علیہ السلام کی صفت بھی ہے کہ حضور کے اخلاق ہیں. یہ کیسے ممکن ہوا کہ خالق خدا کی صفات مخلوق کی صفات ہو, یا مخلوق کی صفات اللہ کی صفات ہو؟ یہ کیسے ہوا؟
اب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو آپ رد نہیں کر سکتے. ایسی بات نہیں ہے کہ انہوں نے غلوف میں ایک بات کہہ دی، افراد میں بات کہہ دی، عقیدت میں بات کہہ دی، نہیں، حقیقت میں کہا، جو کہا حقیقت میں کہا. تو قرآن حضور کے اخلاق کیسے بن گیا؟ دیکھیے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک انسانی پیکر ہیں، اللہ پاک نے انسانی پیکر کی صورت میں آقا علیہ السلام کو تشکیل کیا، اور بنیادی طور پہ جو انسانی پیکر کی صفات ہوتی ہیں وہ بشری صفات ہوتی ہیں، انسانی صفات ہوتی ہیں. تو آقا علیہ السلام کی وہ ذاتی صفات تھی، اور ہر شخص کی ذاتی بشری انسانی صفات اپنے درجے میں، اپنی کیفیت میں، اپنی ماہیت میں، اپنی لطافت میں، اپنے درجے میں، ہر ایک کی دوسرے سے مختلف ہوتی ہیں، کسی کی نیچے، کسی کے اوپر، اس سے اوپر، اس سے اوپر. لا محالہ آقا علیہ السلام کی صفات ساری بشری کائنات میں ہر بشر سے اعلیٰ تھی، ہر بشر سے ارفع و اعلیٰ تھی، مگر تھی آقا علیہ السلام کی ذاتی شخصی صفات. اب قرآن کو حضور کی صفات بنا دیا کیسے؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے اپنی بارگاہ میں اپنی ذات کی نسبت سے مقام فنا دے کر پھر مقام بقا پہ فائز کیا. وہ کیسے؟ کہ ہر آقا علیہ السلام کی ہر مقام پر ایک اپنی ذاتی صفت تھی جو حضور علیہ السلام کی شان کے لائق تھی. تو آیت اتری، آیت اتری، اور ہر آیت اللہ کی ایک صفت کے ساتھ، ہر آیت میں اللہ کی ایک صفت ہے. آقا علیہ السلام پر اس آیت کے ذریعے کچھ صفات الہیہ کا نزول ہوا، اللہ کی صفتوں کا نزول ہوا، اور جن پر نزول ہوا ان کی اپنی ذاتی صفات بھی تھیں پہلے سے جو اللہ نے بنائی تھی. اوپر آیات قرآنی کی شکل میں اللہ کی صفات ان کے اوپر وارد ہوئی. اب دو صفات اکٹھی ایک جوہر پہ رہ نہیں سکتی کہ خالق کی صفات بھی رہیں اور مخلوق کی صفات بھی رہے، ایک کو رہنا ہے، ایک کو جانا ہے. تو اللہ نے جو صفات الہیہ اپنی صفات مقدسہ اتاری اپنی آیات مبارکہ کی شکل میں، وہ تو آ گئیں، وہ تو اب جائیں گی نہیں. تو آقا علیہ السلام کے وجود پر ایک ایک صفت اللہ کی جب اترتی تھی، وہ اپنا رنگ جماتی تھی، تو آقا علیہ السلام کی اپنی ذاتی صفت جو پہلے سے تھی اس کا رنگ چلا جاتا تھا، ذاتی شخصی صفت مٹا دی جاتی تھی، محو کر دی جاتی تھی، اور اس جگہ اللہ کی صفت ثبت کر دی جاتی تھی. اپنی صفت کا رنگ مٹا دیا جاتا تھا اور اس مقام پر اللہ کی صفت کا رنگ چڑھا دیا جاتا تھا. اس طرح ایک ایک صفت الہیہ اترتی گئی اور اس کا رنگ چڑھتا گیا، آقا علیہ السلام کی ذاتی شخصی بشری صفات اترتی گئیں. اترتے اترتے 23 برس جب مکمل ہوئے، 23 برس جب مکمل ہوئے، ادھر قرآن مجید کا نزول مکمل ہو چکا تھا. اللہ پاک نے اپنی جتنی صفات قرآن کی شکل میں اتارنی تھی وہ اتار دی تھی، اور وہ جب قرآن کا نزول مکمل ہوا اور ہر آیت اللہ کی کئی کئی صفتوں کا رنگ ذات مصطفیٰ پر، شخصیت مصطفیٰ پر، مزاج مصطفیٰ پر، طبیعت مصطفیٰ پر اللہ کی صفات کا رنگ چڑھتا گیا اور آقا کا ذاتی رنگ، بشری رنگ اترتا گیا، جب قرآن مکمل ہوا تو وجود مصطفیٰ کا تھا، صفات خدا کی تھی. تو میں یہ نقطہ سمجھا رہا تھا کہ جوں جوں آیتیں اترتی گئیں
اللہ کا رنگ چڑھتا گیا، اس کا صفاتی رنگ چڑھتا گیا اور بڑھتا گیا. جب قرآن مجید کا نزول مکمل ہو گیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، تو جس طرح بھائی ہمارے لیے کچھ مکمل کیا، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی. تو بھائی جس طرح اللہ نے قرآن مجید کے نزول کو مکمل کر کے اپنی نعمت ہمارے اوپر تمام کر دی، تو اس نے اپنی نعمت حضور پر بھی تو تمام کی ہوگی. یہ بات سمجھیں آپ، جس طرح اللہ پاک نے اپنی نعمت ہم پر تمام کی، تو حضور پر بھی تو نعمت ان کی شان کے لائق تمام ہوئی ہوگی. جس طرح ہمارے لیے کچھ مکمل کیا، تو حضور کی ذات کے لیے تو ان کی شان کے مطابق کچھ ان کے لیے بھی تو مکمل کیا ہوگا. تو ہمارے لیے قرآن دے کر مکمل کیا ہمارا دین، اور آقا علیہ السلام کی ذات کے لیے بشکل قرآن آپ کی شخصی صفات کو ہٹا دیا اور خدا نے اپنا صفاتی رنگ چڑھا دیا. اب وجود مخلوق کا ہے، وجود محمدی ہے اور صفات الہیہ ہیں. وجود محمدی ہے اور صفات الوہی ہیں، صفات الہیہ ہیں. اب جب یہ ملاپ ہو گیا مخلوق کے اعظم کے وجود سے صفات الہیہ چڑھ گئیں، تو تب حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا تم نے قرآن نہیں پڑھا. تم مجھ سے پوچھتے ہو کہ حضور کے اخلاق کیا تھے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جواب کا معنی حقیقت میں یہ ہے، وہ اس کو فرما رہی ہیں حضور کے اپنے اخلاق رہے کہاں تھے. تم پوچھتے ہو رسول اللہ کے اخلاق کیا تھے، ارے رسول اللہ کے اپنے اخلاق رہے کہاں تھے، حضور کی اپنی عادات رہی بچی کہاں تھی، حضور کے اپنے آداب بچے کہاں تھے، حضور کی اپنی صفات بچی کہاں تھی. وجود مصطفیٰ کا رہ گیا تھا، صفات حضور کی نہیں تھی. جاننا چاہتے ہو کیا تھی، قرآن کو پڑھ لو، قرآن کو پڑھ لو. اب یہ وہ جھگڑے حل ہو گئے نا جو رولے پڑتے رہتے ہیں ہر وقت، کیا تھے کیا نہ تھے، کیا تھے کیا نہ تھے، کیا مانے کیا نہ مانے، یہ سارے جھگڑے ہماری فہم کی کوتاہی کے ہیں، ہماری ناسمجھی کے جھگڑے ہیں سارے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ جواب دے دیا اس طور پر کہ آقا علیہ السلام کے اخلاق الگ سے پوچھنا چاہو تو کوئی بیان نہیں کر سکتا، جو قرآن ہے وہی اخلاق محمدی ہے، وہ حضور علیہ السلام کی صفات ہے. اب سورہ آل عمران میں مثال دیتا ہوں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فاعف عنہم، ان سے درگزر فرما دے، اف فرما دے. تو اللہ پاک کا کیا اسم ہے، عفو ہے یا نہیں، بولیے علماء بیٹھے، عفو ہے یا نہیں. جب فرمایا فاعف عنہم، تو اس نے فاعف عنہم کا کلام اتارا اور اس کے اندر اس کی صفت عفو تھی، صفت عفو تھی. جب آیت آقا علیہ السلام پر وارد ہوئی تو افوون کا رنگ چڑھ گیا، افوون کا رنگ چڑھ گیا، یہ اخلاق آ گیا اپنا اللہ کا. فرمایا پھر واستغفر لہم، ان کو ان کے لیے استغفار کریں. جب یہ آیت اتری تو غفور کا رنگ چڑھ گیا، غفور کا رنگ چڑھ گیا. پھر جب فرمایا فیضا عظمت فتوکل علی اللہ، تو جب توکل کا رنگ چڑھ گیا تو حضور اس رنگ میں رنگے گئے. اسی طرح جا بجا جتنی آیات اترتی گئیں قرآن مجید کی ایک ایک کر کے، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، رحمت الہیہ بنا دیا، پیکر رحمت بن گئے. اسی طرح اترا عزیز علی انتم،
لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. على هذا القياس قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. يا ايها الناس قد جاءكم من الله برهان من ربكم وانزلنا اليكم نورا مبينا. الغرض جو جو اترتی گئیں انا ارسلنا کا شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. پورے قرآن مجید میں یہ تو آقا علیہ السلام کی شان کے لیے اتری اور باقی جتنی آیات اترتی گئیں ہر آیت کے اندر اللہ رب العزت کی ایک صفت تھی، کہیں بخشش کی صفت، کہیں رحمت کی صفت، کہیں الحمدللہ رب العالمین. شروع سے ہی لے لیں تو ربوبیت کی صفت، تو ربوبیت کا رنگ چڑھ گیا. الرحمن رحمانیت کا رنگ چڑھ گیا، الرحیم رحیمیت کا رنگ چڑھ گیا، مالک مالکیت کا رنگ چڑھ گیا، یوم الدین اس عدل و انصاف کا رنگ چڑھ گیا، ایاک نعبد معبود اس کی عبادت کا رنگ چڑھ گیا، ایاک نستعین استعانت میں اس کے عون کا رنگ چڑھ گیا، اہدنا الصراط المستقیم ہدایت کا رنگ چڑھ گیا، صراط الذین انعمت علیہم انعام کا رنگ چڑھ گیا. آپ سمجھتے ہیں اس طرح آپ پورے قرآن کا مطالعہ کرتے چلے جائیں. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے، تو آقا علیہ السلام ہر شک کو شبہ سے پاک ہو جانے کا سبحان کا رنگ چڑھ گیا. ھدی للمتقین ہدایت کا رنگ چڑھ گیا، المتقین تقوی کا رنگ چڑھ گیا، الذین یؤمنون بالغیب غیب کے اسرار کا رنگ چڑھ گیا. شانیں مغیب ہو گئیں کہ کوئی دیکھ نہ سکے حضور کو، عام نگاہیں پہچان نہ سکے. ہر آیت قرآن مجید کی، ہر آیت جب آپ اس کی دقت نظر کے ساتھ اس میں ڈوب جائیں آپ کو ظاہراً پتہ نہیں چلے گا کہ یہ آیت تو کچھ اور بیان کر رہی ہے، نہیں، مگر ہر آیت کے اندر اس کی صفات کی تجلیات ہیں. ہر آیت کے اندر یہ اللہ پاک کی صفات کی تجلیات ہیں، یا اس کے اسماء کی تجلیات ہیں، یا اللہ پاک کے افعال کی تجلیات ہیں. تو اسماء کی آیت اتری تو اسم کی تجلی اتری، کوئی آیت اتری تو صفت کی تجلی اتری، کوئی آیت اتری تو افعال الہیہ کی تجلی اتری. اس طرح ایک ایک کر کے آیتیں حضور پر وارد ہوتی گئیں، آقا کی اپنی صفات اترتی گئیں، رنگ اترتے گئے، دھوتی گئیں بشریت کے وجود کو، اور الہیت الوہیت کا رنگ آقا پر چڑھتا گیا. تو تکمیل جب نزول قرآن کی ہوئی تو حضور کا خلق عظیم ہو چکا تھا، اخلاق الہیہ کا پیکر عظیم بن چکے تھے. لہذا چونکہ یہ عظیم ہے اس لیے ہماری سیرت و کردار کا بھی وہ پہلو عظیم ہوگا کہ اگر ہم اپنے اندر بھی خلق عظیم کی جھلک پیدا کریں. جتنا رنگ خلق عظیم کا، اخلاق محمدی کا، دیکھیے آقا علیہ السلام حسین تر ہوئے اور اکمل تر ہوئے اخلاق الہیہ کے ساتھ، ہم ہماری زندگیاں حسین تر ہوں گی اخلاق محمدیہ کے ساتھ، اور اخلاق محمدی کی جھلک جتنی آئے گی وہی اخلاق الہیہ کہلائے. اب اخلاق الہیہ اور اخلاق محمدی یہ دو الگ خلق نہیں ہیں. تو ہم اس میں جتنی محنت کریں گے اور اپنی سیرت کو اپنی اخلاق کو بدلیں گے، اسی طرح اللہ رب العزت ہمارے احوال کو بہتر کرے گا. اس لحاظ سے اب رفقاء، وابستگان، احباب، محبت کرنے والے یہاں اعتکاف میں بیٹھے ہوئے، ان کے لیے اب میں چند اجزاء کا یکے بعد دیگر اس کا آغاز کر رہا ہوں، اس ابتدائی تمہیدی گفتگو کے ذریعے مضمون سمجھانے کے بعد. اللہ اور اللہ کے رسول بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر وہی جھلک نظر آئے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک یہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علی ما عنتم. آقا علیہ السلام کا اخلاق یہ ہے کہ فرمایا تم میں سے اگر کسی کو تکلیف ہو تو اس کا درد حضور علیہ السلام کو فیل ہوتا ہے. عزیز علیہ ما عنتم، اگر تمہیں تکلیف ہو تو درد، بولیے، آقا کی ذات پاک، آقا کے وجود اقدس میں حضور محسوس کرتے ہیں.
تکلیف ہمیں ہوتی ہے، درد حضور کی جان کو محسوس ہوتی ہے، اس لیے فرمایا ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام اب مومنوں کے، امت کے ہر فرد کے اس کی جان سے بھی زیادہ قریب ہیں. یعنی اگر آپ کو کوئی سوئی چبھوئے تو آپ کو درد ہوتی ہے نا، درد تو جان درد محسوس کرتی ہے، تکلیف محسوس کرتی ہے. تو فرمایا آقا علیہ السلام تمہاری جان کے بھی زیادہ قریب ہیں، تمہیں سوئی چبھونے یا چاقو لگنے یا گولی چل گئی لگنے یا زخم ہو جانے کی درد تمہاری جان کو بعد میں محسوس ہوگی، آقا علیہ السلام کو اس سے پہلے تکلیف ہوگی، گوارا نہیں کریں گے. تو آقا علیہ السلام کی ذات پاک کا عالم یہ ہے کہ وہ ہماری جان سے بھی زیادہ ہماری تکلیف کا درد محسوس فرماتے ہیں. اب ضرورت ہے، ہم چاہتے ہیں کہ آقا کی غلامی میں آئیں، بولیے، چاہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کے رنگ ہماری سیرت اور کردار میں آئیں، چاہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی قربت نصیب ہو، بولیے، چاہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام ہم سے خوش ہوں. بہنیں اور بیٹیاں بھی ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں نا، مرد بھی، سارے چاہتے ہیں. چاہتے ہیں کہ رنگ چڑھے ہم پر، محمدی رنگ چڑھے، چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے ہیں؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا، نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فرمایا کہ اگر محمدی رنگ چڑھانا چاہتے ہو شرط یہ ہے کہ مسلمان، اور جب آپ چھوٹی برادری میں اور آ جاتے ہیں تو پھر روفہ کا احباب، اعز اقارب، دوست اور احباب، اس تحریک کے روفہ کا وابستگان، یہ چھوٹے دائرے ہیں. آقا علیہ السلام جب بات کریں گے تو حضور کا قبیلہ تو پوری امت ہے، پھر پوری انسانیت ہے، پھر پوری کائنات ہے. تو آقا علیہ السلام کی بھی سطح ہیں، دائرے ہیں. تو آقا علیہ السلام نے امت کے لیے فرمایا، مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم کمثل الجسد الواحد، مسلمان کی تعریف یہ ہے، مسلمان کی، کہ جو مسلمان ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرتے ہیں. اور اب یہ اصول کم سے کم رفقا اپنائیں، معتکفین اپنائیں، اراکین اور وابستگان اپنائیں، اس مشن سے، تحریک سے تعلق رکھنے والے اپنائیں، اپنے دوست احباب آپ کے وہ اپنائیں، جو تعلق رکھتے ہیں دنیا میں آپ کے ساتھ وہ اپنائیں. ان سب دائروں پر اس اصول کا اطلاق کرتے چلے جائیں، حتیٰ کہ سارے پاکستانی اپنائیں، پھر پوری امت مسلمہ کے افراد اپنائیں. ایک دائرے سے شروع کریں، پھر بڑھاتے چلے جائیں، جب ایک دائرے میں آپ پختہ ہو جائیں، حق ادا کر لیں، پھر دائرہ آگے بڑھائیں، پھر اور بڑھائیں، پھر اور بڑھائیں. آقا علیہ السلام کہ اگر سیرت پاک کی جھلک آپ اپنے اندر دیکھنا چاہتے ہیں اور آقا علیہ السلام کے رنگ میں خود کی اپنی سیرت کو رنگنا چاہتے ہیں، تو فرمایا پھر میرا رنگ یہ ہے کہ تم محسوس کرو کہ امت مسلمہ کا ہر فرد آپس میں ایسی محبت کرے، ایسی مودت کرے، ایک دوسرے کے ساتھ ایسی رحمت اور شفقت کا پیکر بنے کہ ایک ہی جسم بن جائے، آپس میں ایسے لگو آپ کے احساسات، آپ کی فیلنگز، ایک دوسرے کے ساتھ برتاؤ، ایک دوسرے کے ساتھ کنسرن آپ کا. اب میں آپ کو کم سے کم دائرہ تو رفقا اور وابستگان کا ہے نا، کم سے کم. تنظیمات کے لوگ بھی سنیں، رفقا بھی سنیں، علماء کونسل کے بھی سنیں، یوتھ لیگ کے بھی سنیں، ایم ایس ایم کے بھی سنیں، ویمن لیگ کے بھی سنیں، معتکفین بھی سنیں، معتکفات، اور سارے دنیا میں جہاں ہم سے کوئی تعلق رکھنے والا، میری نصیحت سننے والا، میری نصیحت کو قبول کرنے والا، مجھ سے پیار کرنے والا، میری دی ہوئی ہدایت پر عمل کرنے والا، جہاں تک ہے دائرہ عمل کا بڑھاتے چلے جائیں. اصول یہ ہے کہ آقا نے فرمایا آپس میں تعلق، اے مسلمانوں، اے رفقا، اے دوست احباب، اے متعلقین، آپس میں تعلق تمہارا ایسے ہو کہ سارے مل کر ایک جسم کی طرح رہو. ازشتکا عضو منہ تداعا لہ سائر الاعضاء بالحمى والسهر، اگر جسم کے کس ایک حصے کو تکلیف ہو، تھوڑا نکل آئے، زخم ہو جائے، تو درد سارے جسم کو ہوتی ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انگلی کٹ جائے مگر بازو کو درد نہ فیل ہو،
جسم بے چین نہ ہو. کبھی ایسا ہوتا ہے بتائیں؟ زخم ہو جائے آپ کی پشت پر اور جسم سارا بے چین نہ ہو، کبھی ایسا ہوتا ہے بتائیے؟ بخار ہو جائے تو ایک عضو تکلیف میں ہو اور باقی جسم بالکل خیریت سے ہو، کبھی ایسا ہوتا ہے؟ نہیں. اعضاء جسمانی کا آپس میں رشتہ اس طرح کا ہے، اعضاء کا کسی ایک عضو کو تکلیف ہو جائے تو سارے اعضاء تڑپنے لگتے ہیں، سارا جسم تڑپتا ہے. تو فرمایا اس وقت تک تمہارا ایمان مستحکم نہیں ہوگا. یہ بہنیں بھی سنیں، بیٹیاں بھی غور سے سنیں، یہ سبق ہے، یہ خیرات ہے آقا علیہ السلام کی تعلیم اور ہدایت کی، یہ لے کر جاؤ. اور بھائی بھی سنیں، بیٹے بھی، بزرگ چھوٹے بڑے، سب کارکنان رفقا وابستگان توجہ سے سنیں. آج سے اپنا ایک دوسرے کے ساتھ برتاؤ کا طریقہ بدل لو، اور آپس میں آپ ایک دوسرے کے ساتھ ایسا کنسرن، ایسا احساس پیدا کر لیں آپ کہ دوسرے کو تکلیف ہو تو درد آپ کو ہو، وہ آپ ہی کے جسم کا ایک عضو بن جائے. ہر دوسرا شخص آپ ہی کے جسم کا ایک عضو بن جائے. جس طرح عضو تنہا نہیں بے چین ہوتا، سارا جسم بے چین ہوتا ہے، اس طرح امت ہونے کا معنی یہ ہے کہ تنہا ایک شخص پریشان نہ ہو، پوری امت پریشان ہو، پوری ملت پریشان ہو، پوری تنظیم پریشان ہو، پورا گھرانہ پریشان ہو، رفقا کا پورا جسم پریشان ہو. یہ کیفیت اپنے اوپر وارد کریں تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ سمجھیں آپ کا میرے ساتھ رشتہ قائم ہو گیا. آقا علیہ السلام کے ساتھ آقا دیکھنا چاہتے ہیں کہ میری امت ایک جسم لگے، میری امت ایک جسم لگے، مگر اس کا پوری امت اس طرح لگے یہ تو آپ کے بس میں نہیں ہے، نہ ہمارے بس میں، یہ تو ایک سٹرگل ہے. مگر جو بس میں ہے وہ یہ جو گھرانہ ہے منہاج القرآن کا، یہ جو غلامان مصطفیٰ کا، عاشقان رسول کا، یہ حضور کے غلاموں کا منہاج القرآن کے عنوان کے نیچے جو گھرانہ ہے پوری دنیا میں، کم سے کم اس دائرے سے تو شروع کرو. اور پاکستان جو ایک گھرانہ ہے، پاکستانیوں جو سن رہے ہیں، اس اپنے پاکستان کے گھرانے کے دائرے سے تو شروع کرو. محلہ ایک گھرانہ ہے تو پڑوسی پڑوسی کے دائرے سے تو شروع کرے. رشتہ دار گھرانہ ہے، ایک گھر دوسرا خونی رشتوں کے دائرے تک، تو یہی درد محسوس کرو. اگر یہ درد محسوس ہونے لگے، دوسرے کی پریشانی، دوسرے کی بھوک، دوسرے کا قرض، دوسرے کا الجھن، دوسرے کی تکلیف، اس کا درد آپ کو محسوس ہونے لگے، اور اس اصول کو اگر نافذ کر لو تو دیکھیے خیر کتنی بڑھتی چلی جائے گی. سمجھے کہ ہم نے آقا علیہ السلام کا رنگ اپنی زندگیوں پر چڑھا لیا. حضرت ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں، المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضہ بعضا. آقا علیہ السلام نے ایک اور مثال دی، فرمایا مومن اور مومن، مسلمان سارے مل کر ایک دیوار کی مانند ہیں. ایک دیوار میں جیسے ساری اینٹیں ہوتی ہیں اور ساری اینٹیں آپس میں جڑ کر دیوار بنتی ہے، تو مومن ایک اینٹ اور دوسرے اینٹ کی مانند ہوتا ہے، اور یہ اینٹیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر دیوار بناتی ہیں، ایک اینٹ دوسرے کو مضبوط کرتی ہے، وہ اگلی اینٹ کو مضبوط کرتی ہے، سیمنٹ کے ذریعے مضبوط ہو جاتے ہیں. رشتہ غلامی مصطفیٰ کے ذریعے، ایمان کے رشتے کے ذریعے، سارے مومن کے ہر شخص مسلمان کا وجود دوسرے کو مضبوط کرے. ابھی آپ اپنے اندر فیل کریں، یہ ایمان کا ایک ٹیسٹ ہے. اگر آپ دوسروں سے، اس وقت پاکستان کی سوسائٹی کا عالم یہ ہو گیا ہے، درندگی کا ماحول پیدا کر دیا گیا ہے، درندگی، بیگانگی، لا تعلقی، پڑوس میں کوئی ذبح ہو جائے، قتل ہو جائے، دہشت گردی ہو جائے، لٹ جائے، ساتھ والا گھر دروازہ بند کر کے بیٹھا رہتا ہے، اس کی آنکھ میں آنسو آنا تو دور کی بات، اس کا دل تڑپے دور کی بات، اسے تکلیف ہو دور کی بات،
وہ اس مرتے ہوئے شخص کا حال ہی نہیں پوچھتا کہ کہیں مجھ پر کوئی مصیبت وارد نہ ہو جائے, سڑک پہ کوئی قتل ہو جائے, ایکسیڈنٹ میں مر جائے, پاس سے گاڑیوں پر لوگ گزر کے چلے جاتے ہیں, تڑپتی ہوئی لاشیں آنکھوں کے سامنے رہ جاتی ہیں. اور 17 جون کو جو ہوا, یہ مسلمان کہلانے والے گولیاں چلا کے لوگوں کو شہید کر کے لاشیں گرا رہے ہیں, 100 کے قریب گولیوں سے چھلنی کر کے خون کی ندیاں بہا رہے ہیں, یہ نہ ایمان ہے نہ انسانیت ہے, یہ کفر سے بھی بدتر وتیرہ ہے جو ہم نے اپنی سوسائٹی میں روا کر رکھا ہے. اور کم سے کم وتیرہ یہ ہے کہ ایک گھر کو, ایک بندے کو دوسرے کی تکلیف کا احساس ہی نہ ہو, لا تعلق ہو جائے, ہم ایک دوسرے سے بیگانہ ہو گئے. اگر یہ بیگانگی ہی رکھنی ہے تو یہ بیگانگی تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں اور بیٹوں اور بیٹیوں, یہ بیگانگی تو بڑی وافر مقدار میں سوسائٹی میں پہلے موجود ہے. اگر منہاج القرآن کے سائے میں آ کر بھی ایک دوسرے سے بیگانہ رہنا ہے تو کیا ضرورت ہے آنے کی, چھوڑ دو, رفاقت کے فارم پھاڑ دو, کوئی رفاقت نہیں چاہیے, یہ ڈھونگ ہے, یہ فراڈ ہے. اگر رفیق بن کر یشد بعد و بعدا ایک دوسرے کو مضبوط نہیں کر سکتا اور ایک دوسرے کی تکلیف پہ رو نہیں سکتا اور اس کی تکلیف کا درد اپنے وجود میں محسوس نہیں کر سکتا, اگر یہاں آ کر بھی باہم بیگانہ رہنا ہے تو بیگانگی تو پہلے فراوانی کے ساتھ پورے ملک میں ہے, سوسائٹی میں ہے. پھر اس مشن میں آنے سے کیا ملا آپ کو؟ ارے مشن تو میں نے اس لیے شروع کیا کہ بیگانگی سے نکلو اور یگانگت پیدا ہو جائے, ایک دوسرے کے بن جاؤ, دل ایک دوسرے کے لیے تڑپے, دلوں میں ایک دوسرے کے لیے رحمت, محبت, مودت, شفقت. بھائی شفقت و محبت کے سوداگر بنو گے تو پھر یہ محبت تم سے آگے سوسائٹی کو بھی ملے گی اور سوسائٹی بھی فیض یاب ہوگی. لہذا رفاقت کا مطلب ایک دوسرے کے ساتھ اخوت, محبت اور مودت ہے, ایک دوسرے کے دکھ درد کو اپنی زندگی میں محسوس کرنا. اخلاق کا, حسن خلق کا سب سے بڑا تقاضا یہ ہے اور اس کو آقا علیہ السلام نے ایمان قرار دیا, یہ ایمان ہے. پھر ارشاد فرمایا اور اس کے پھر تقاضوں میں آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لا یؤمن احدکم, حدیثیں دو طرح سے آئیں حدیث پاک, لا یؤمن عبد ولا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. اور آقا علیہ السلام کے الفاظ پہ غور کریں, فرمایا تم میں سے کوئی بندہ اور تم میں سے کوئی ایک شخص اس وقت تک ایمان والا نہیں ہو سکتا, مومن ہی نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو اپنی ذات کے لیے پسند کرتا ہے. اب دیکھیے فیلنگز کو آقا علیہ السلام نے کتنا اسپیسیفائی کر دیا, جب تک آپ اپنے بھائی کے لیے, دوست کے لیے, رشتہ دار کے لیے, ساتھی کے لیے, رفیق کے لیے, بہن کے لیے, جب تک آپ کی فیلنگز وہی نہ ہو جائیں جو فیلنگ اپنی ذات کے لیے, آقا علیہ السلام نے فرمایا تم مومن نہیں ہو. اب سوچئے ہم کس طرح کے مسلمان ہیں, نعرے لگاتے ہیں, کلمہ پڑھتے ہیں, دعوے کرتے ہیں, نعرے لگاتے ہیں. اور آقا علیہ السلام نے ایک بنیادی بات سمجھائی ہے, جنہوں نے ایمان عطا کیا اور ایمان کی راہ پہ گامزن فرمایا, وہ فرماتے ہیں کہ جب تک تمہاری فیلنگ اپنے بھائی کے لیے, دوسرے کے لیے وہی نہ ہو جائیں جو اپنی ذات کے لیے ہیں, آقا علیہ السلام فرماتے ہیں تم مومن ہی نہیں ہو. اور ہم پھر ڈٹے ہوئے ہیں, نہیں ہم مومن ہیں, ہماری فیلنگز میں دوسرے کا وجود ہی نہیں, ہماری فیلنگز میں دوسرے شخص کا بولیے وجود ہی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ہدایات ہیں وہی قبول نہیں کرنا چاہتے, آقا علیہ السلام کی ہدایات قبول نہیں کرنا چاہتے. اب قرآن مجید نے حکم دیا اخلاق کا, ایک دوسرے سے بھلائی کرنے کا, اور اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام
اس کا پیکر کیسے ہیں، آپ نے تعلیمات کس طرح قرآن مجید کے احکام کو پھیلایا. جب فتح مکہ ہوئی اور آقا علیہ السلام مکہ معظمہ میں داخل ہوئے، فتح کیا، تو آپ نے اعلان فرمایا، اس دن جب فتح مکہ کا دن تھا، داخلہ ہوا، تو آپ نے اعلان فرمایا، یا ایھا الناس افشوا السلام، اے ایمان والو، اے لوگو، ہر ایک کے لیے سلامتی پھیلاؤ. بولے، اونچا بولے، سلامتی پھیلاؤ. افشوا السلام واطعموا الطعام، لوگوں کو کھانا کھلایا کرو. اب مکہ فتح ہوا ہے، ذرا بات سمجھنے والی ہے، 8 سال کے بعد یہ سرزمین کفر تھی، کیپیٹل تھا کفر کا، وہ فتح ہوا ہے، آقا علیہ السلام داخل ہوئے ہیں، اسلام داخل ہو رہا ہے، اسلام نافذ ہونا ہے، آقا علیہ السلام کی سلطنت قائم ہونی ہے، اسلامی ریاست کا حصہ بننا ہے مکہ معظمہ. تو پہلے دن آقا علیہ السلام نے جو اسلام کا تعارف کروایا، جو سٹیٹمنٹ جاری فرمائی، سٹیٹمنٹ آقا علیہ السلام نے، پروفیٹک سٹیٹمنٹ، وہ کیا ہے، فرمایا، اے لوگوں، ہر ایک کے لیے پیکر امن و سلامتی بن جاؤ، سلامتی پھیلاؤ. یہ کہہ کر آقا علیہ السلام نے ہر تنگ نظری کو ختم کر دیا، انتہا پسندی کو ختم کر دیا، دہشت گردی کے امکانات کو ختم کر دیا، فرمایا ہر ایک کو سلامتی پہنچاؤ. اب یا ایھا الناس کہا، اس میں تفریق نہیں کی مسلمان ہے یا غیر مسلم، مسلم ہے یا مسیحی، مسلم ہے یا ہندو ہے، وہاں تو سکھ ہندو زمانہ نہیں تھا، جو بھی مسلم ہے یا غیر مسلم، فرمایا یا ایھا الناس، سلامتی پورے نسل بنی آدم کے لیے، پوری بنی نوع انسان کے لیے سلامتی پھیلاؤ. یہ پہلا سٹیٹمنٹ. اور پھر اطعموا الطعام، جو بھوکے ہوں ان کو کھانا کھلاؤ، اور اس میں بھی شرط نہیں قائم کی کہ صرف مسلمان بھوکے کو کھلاؤ، غیر مسلم بھوکا ہو، بھوکا بھوکا ہے، اس کو کھانا کھلاؤ، پڑوس میں ہے، غریب ہے، مسلم ہے، غیر مسلم ہے، امیر ہے، غریب ہے، مقیم ہے، مسافر ہے، کھانا کھلاؤ. اب سنیے، کھانا کھلانے کا جب حکم دے دیا، عبادت کسے کہتے ہیں، اللہ رسول کے حکم پر عمل کرنا عبادت ہے، اس نیت کے ساتھ کہ اللہ رسول کا حکم ہے اس کی تعمیل کروں. تو جب کھانا کھلانے کو حکم دیا، کھانا کھلاؤ بھوکوں کو، تو بھوکوں کو کھانا کھلانا کیا بن گیا، عبادت، یہ دین بن گیا، یہ دین ہو گیا، اور عبادت آقا علیہ السلام کی حدیث اور حکم ہوا، یہ دین ہو گیا، اور حکم کی تعمیل ہوئی تو عبادت بن گئی. تو ہمارا دین یہ ہے کہ بھوکوں کو کھانا کھلانا، یہ ہمارا دین ہے، آقا کا حکم ہے، سنت ہے، ہمارا دین ہے، یہ ہماری عبادت ہے. اور فرمایا پھر صلہ رحمی کرو، رشتہ داروں کو، جہاں خونی رشتے ہیں ان کو جوڑو، خونی رشتوں کو جوڑو، جہاں خونی رشتے ہیں تم سے زیادتی بھی کریں، لا تعلقی بھی کریں، بے وفائی بھی کریں، بیگانگی بھی کریں، تب بھی خونی رشتوں کو کاٹو نہیں، ان سے بلائی کر کو جوڑو. یہ 4 حکم دے کر سلامتی پھیلاؤ، سٹیٹمنٹ کا پہلا آرڈر، بولیے کیا، یعنی امن پھیلاؤ، امن. دوسرا فرمایا کھانا کھلاؤ بھوکوں کو، تیسرا فرمایا خونی رشتوں کو کاٹو نہیں جوڑو. یہ 3 احکام فرما کر چوتھا حکم فرمایا، وصلوا باللیل والناس نیام، اور رات کے وقت جب لوگ سوئے ہوئے ہوں تو نماز پڑھا کرو. آقا علیہ السلام نے اللہ کے حضور سجدہ ریزی کرنے کا جو عمل ہے رات کی عبادت کا، اس کو بھی بھوکوں کو کھانا کھلانے کے بعد ذکر کیا ہے، امن اور سلامتی پھیلانے کے بعد ذکر کیا ہے، خونی رشتوں کو جوڑنے کے بعد ذکر کیا ہے. تو بتائیے دین میں ترتیب کون سی ہوگی، جو حضور دیں یا ہم دیں؟ اور پھر فرمایا یہ کام کرتے جاؤ، وَادْخُلُوا الْجَنَّةَ بِسَلَام، اور سلامتی کے ساتھ جنت میں دوڑ کے داخل ہوتے جاؤ. گویا امن اور سلامتی پھیلانے میں جنت ہے، بھوکوں کو کھانا کھلانے میں جنت ہے،
خونی رشتوں کو جوڑنے میں جنت ہے، اور رات کے اندھیرے میں سجدہ ریزی کرنا، رب کو پکارنا، اس میں جنت ہے۔ دیکھیے کیسا بیلنس قائم فرمایا آقا علیہ السلام نے، کیسا توازن قائم فرمایا۔ یہ حسن خلق ہے، یہ حسن کردار ہے، یہ حسن سیرت ہے، اور یہ ایمان ہے۔ پھر حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا، میں وقت کی کمی کی وجہ سے حدیث کا ترجمہ آپ کو بتاتا جاؤں گا چونکہ دوہرا وقت بچا لوں میں۔ من التف مؤمنا او قام له حاجة من حوائج الدنيا، بس آگے میں ترجمہ ہی کروں گا، جس شخص نے کسی ایک مسلمان کے ساتھ بھلائی کی، اور التفا کا مطلب کیا ہے، اس کے ساتھ نرمی اور لطف سے پیش آیا، پیار اور شفقت سے پیش آیا، من التف مؤمنا، یعنی مسلمان شخص سے لطافت کے ساتھ پیش آیا۔ لطافت کے ساتھ پیش آنا کیا ہے، آیا تو اس کو مسکرا کے ریسیو کر لیا، چہرے پر مسکراہٹ دے دی، وہ بیٹھ گیا تو دیکھ کر مسکرا لیا، یہ الطف مؤمنن ہو گیا کہ لطافت سے پیش آیا، لطف سے پیش آیا۔ پھر اس کا حال پوچھ لیا، آپ کی طبیعت کیسے ہے، یہ حضور کا فرمان لطف کے ساتھ پیش آیا۔ خیریت پوچھ لی، پوچھ لیا میرے لائق کوئی حکم ہے، میں کچھ خدمت کر سکتا ہوں، اتنا پوچھ لیا، حضور کا حکم فرمان پورا ہو گیا، یہ لطف کے ساتھ پیش آیا۔ اسے کوئی ضرورت تھی پوری کر دی۔ آگے فرمایا، او قام له حاجۃ من حوائج الدنیا، یا اس کی کوئی ضرورت تھی چھوٹی یا بڑی، وہ ضرورت پوری کر دی، وہ ضرورت پوری کر دی، خواہ اس کی حاجت اور ضرورت کو پورا کیا، اور اگر کوئی حاجت تو ضرورت اس کی نہیں تھی یا آپ پورا کرنے کے قابل نہیں تھے، تو پھر کم سے کم کیا کیا، اسے مسکرا کے دیکھ لیا، پیار شفقت سے اس کا حال پوچھ لیا، اس کے لیے چھوڑ کے جگہ اس کو دے دی، اپنی طرف سے اچھی فیلنگ کا احساس دے دیا، مسکراتے شفیق محبت والے نرم چہرے کے ساتھ اس کو احساس دے دیا۔ تو آقا علیہ السلام کیا فرماتے ہیں، کان حقا علی اللہ ان یخدمہ خادما یوم القیامہ، اللہ نے اپنے اوپر واجب کر لیا ہے کہ ایسا کرنے والے کے ساتھ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایک خادم مقرر کر دے گا، جدھر وہ شخص جائے گا خادم اس کی نوکری کرے گا، اللہ اسے قیامت کے دن مخدوم بنا دے گا۔ آپ اندازہ، قیامت میں ہر کوئی ہوگا نا نفسا نفسی میں، نفسا نفسی میں، فرمایا ایسے لوگ بھی ہوں گے جو دوسروں کو صرف مسکرا کے دیکھ کر ان کا حال احوال محبت اور شفقت سے پوچھ لیں، ان کی حاجت کا فکر کر کے کام کر دیں، قیامت کے دن اللہ پاک اس کے لیے خادم مقرر کر دے گا خدمت کرنے کے لیے۔ تو بولیے، جس کے لیے اللہ خادم مقرر فرما دے، اس بندے کو قیامت کی وحشت رہے گی؟ بولیے، اتنا سا کام ہے، اتنا سا کام ہے، اس کا صلہ اللہ پاک کیا دیتا۔ یہ وہ درجہ ہے، ابن ابی الدنیا نے اس کو روایت کیا، ایک صحابی آقا علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، ابو الاحوص اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، یہ ایک شخص آیا ہے میرے پاس، ایک شخص، یہ امام طبرانی نے معجم الکبیر میں روایت کی حدیث، ایک شخص آیا ہے تو آقا میں نے آپ سے سوال کرنا ہے، میں جب اس کے پاس گیا تھا اور اس کے پاس سے گزرا تھا تو اس نے مجھے پوچھا نہیں تھا، اور میری ضیافت بھی نہیں کی تھی، کوئی مہمان نوازی بھی نہیں کی تھی، نہ میرا مجھ سے کھانا پوچھا، نہ پانی پوچھا، نہ ٹھہرنے رہنے کا پوچھا، میری پرواہ نہیں کی تھی، ایک بار میں گزرا تھا وہاں سے، اس نے میری پرواہ نہیں کی تھی، اب اس کا گزر میرے پاس سے ہوا، میرے پاس آیا ہے، تو کیا مجھ پر واجب ہے میں کروں اس کی پرواہ، اس نے میرے ساتھ یہ کیا تھا تو میں کیسا کروں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، تو اس کی میزبانی کر، اس نے کیا کیا تھا اس کے عمل کو نہ دیکھ، اس کے عمل کو نہ دیکھ، اپنے عمل کو دیکھ، تو اس کی میزبانی کر۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، تو اس کی میزبانی کر، چونکہ بندہ جب بندے کی میزبانی کرے گا تو ایسے بندوں کی میزبانی رب قیامت کے دن اور جنت میں کرے گا، جنت میں اللہ میزبانی کرے گا۔ تو اس سے پتہ یہ چلا
کہ دوسرے کے ساتھ بھلائی کرتے ہوئے یہ دیکھنا جائز نہیں ہے کہ اس نے میرے ساتھ کیسے کیا تھا. اگر آپ یہ دیکھنے میں پڑ گئے تو ساری زندگی مر گئے, پھر نکلیں گے ہی نہیں آپ شر سے, پھر آپ شر سے نہیں نکلیں گے. اور اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ دوسرا شخص آپ کے عمل کو متعین کر رہا ہے, اس نے چونکہ آپ سے برائی کی لہٰذا آپ بھی برائی کریں گے, اس نے اچھائی نہیں کی آپ کے ساتھ لہٰذا آپ بھی اچھائی نہیں کریں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کا اپنا عمل تو ہے ہی نہیں, عمل آپ کا اپنا تو ہے ہی نہیں, وہ تو اس کا جو عمل تھا وہی آپ کو کنٹرول کر رہا ہے. اگر وہ آپ سے اچھائی کرتا تو تب آپ اچھائی کرتے, اس نے برائی کی تو آپ بھی برائی کریں, اس نے اچھائی نہیں کی سو آپ نے بھی اچھائی نہیں کرنی. تو یہ تو سارا اس کا عمل تھا اور اس کے عمل کا ریفلیکشن ہے, عکس ہے, آپ کا اپنا عمل کہاں گیا؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا, ایک صحابی پوچھتا ہے یا رسول اللہ میرے رشتہ دار میرے ساتھ زیادتی کرتے ہیں تو میں ان کے ساتھ کیسے پیش آؤں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا بے شک وہ زیادتی کریں تو بھلائی سے پیش آ, تو احسان کر, وہ برائی کریں تو اچھائی کر, وہ جفا کریں تو وفا کر, وہ تیرے اوپر ظلم کریں تو رحمت کر, وہ تمہیں تکلیف دے تو انہیں راحت دے. دوسروں کے عمل کو اپنی ذات پر کنٹرول نہ کرنے دو, وہ عمل انہی کے ساتھ رہنے دو. آپ نے قیامت کے دن اس کے عمل کا جواب نہیں دینا اور اس کے عمل نے آپ کو نہیں چھڑانا, آپ سے تو آپ کے عمل کا جواب مانگا جائے گا. لہذا دوسرے کے عمل پہ نظر ڈالے بغیر اپنے عمل کو درست کریں, اپنے اخلاق کو, خلق کو درست کریں, اپنے مزاج میں وسعت دیں, اپنے طرز عمل کو صحیح کریں. اللہ پاک نے تو آپ کے طرز عمل کو, آپ کی نیت کو, آپ کے حال کو دیکھنا ہے. اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, حدیث پاک میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ حسن خلق میں اتنا آقا علیہ السلام اس کا دھیان فرماتے کہ اب اگلی حدیث سنیے آپ حیران ہو, دیکھیے آقا علیہ السلام کا کنسرن کتنا ہے. میں بتا یہ رہا ہوں کہ آپ کے اندر اپنے دوسرے بھائیوں کا احساس کتنا ہے, اگر وہ احساس پیدا ہو جائے اسی طرح کا جو آپ کے احساسات ہیں, اپنے بارے میں جو آپ کے جذبات ہیں وہی جذبات وہی احساسات دوسرے کے بارے میں پیدا ہو جائے تو آپ کا زاویہ نگاہ بدل جائے گا, آپ ایک مختلف انسان ہو جائیں گے, زندگی بدل جائے گی. آقا علیہ السلام ایک طرف تشریف لے گئے, ایک شخص نے صحابی نے آقا علیہ السلام کے لیے دعوت کی, کھانا بنایا اور عرض کیا یا رسول اللہ دعوت آپ تشریف لائیں. آقا علیہ السلام تشریف لے گئے, ساتھ صحابہ کو لے لیا. اب ایک بات یہاں بھی یاد رکھ لیں, اس سے یہ بھی یہ اخوت اور رفاقت کے حقوق ہیں, حسن اخلاق میں یہ حقوق ہیں, اخوت اور, بولیے اونچا بولیے, اخوت اور رفاقت, پھر بولیے, اخوت اور رفاقت کے حقوق ہیں. اس لیے تو آقا علیہ السلام جب ہجرت فرما کے مدینہ تشریف لے گئے تو سب سے پہلے مواخات کی, مہاجرین انصار میں سے ایک ایک بندے کو بھائی بھائی بنایا تاکہ ایک شخص کا دکھ سکھ اس کا نہ رہے, وہ دونوں کا سانجھا ہو جائے, ایک دوسرے کا دکھ سکھ سانجھا ہو جائے, شریک ہو جائیں, یعنی ایک دوسرے کے کنسرن اکٹھے ہو جائیں, ایک دوسرے کی فیلنگز اکٹھی ہو جائیں, ایک دوسرے کے جینے مرنے کے احساسات اکٹھے ہو جائیں, جذبات مل جڑ جائیں. ہمارے جذبات مردہ ہیں, ہر شخص جس سے دیکھو, ہماری بہنیں بیٹیاں بھائی بیٹے, اس کو اپنی پڑی ہے, مجھے نہیں پوچھا, میرا نام نہیں لیا, میری تعریف نہیں کی, مجھے عزت نہیں دی, میری پرواہ نہیں کی, ہر شخص اس میں کے اپنے احساس میں گم ہے, بت پرست ہے ہر شخص.
یہ بت پرستی میں کا خیال یہ شرک خفی ہے، یہ شرک ہے۔ ہر شخص اپنے آپ گم، اپنے آپ میں گم ہے۔ ارے خود سے نکلو تو پھر خیر نصیب ہو، پھر آقا علیہ السلام کی رنگت چڑھے، پھر سیرت محمدی کا نور چڑھے، پھر آقا کی قربت نصیب ہو۔ اب آقا علیہ السلام کے احساسات دوسروں کے لیے کیا سکھا رہے ہیں؟ ایک چیز تو یہ کہ تعلق ایسا تھا اخوت کا، رفاقت کا، صحابہ کے مابین فتوت کا، صداقت کا تعلق ایسا تھا کہ اس میں تکلفات نہیں تھے، تصنعات نہیں تھے۔ یعنی اور اولیاء اور صوفیہ سلف صالحین میں ایسے کرتے کہ اگر بھوکا ہے، کسی کو بھوک ہے، گھر میں کھانے کا نہیں، تو بغیر دعوت کے اپنے بھائی کے گھر چلے جاتے، بھئی کوئی کھانے کا ہے، وہ بغیر دعوت کے چلے جاتا، فکر محسوس نہیں ہوتی تھی کہ وہ کیا کہے گا، اور جس کے گھر جاتا اسے بوجھ نہ لگتا کہ کیوں آ گیا ہے، چونکہ اسے یوں لگتا کہ میں اپنے آپ کو کھلا رہا ہوں اور میں اپنا کھانا کھا رہا ہوں۔ یعنی احساسات مشترک ہو گئے تھے، جذبات مشترک ہو گئے تھے، وجود دل جڑ گئے تھے، ایک ہو گئے تھے۔ کل جسد الواحد، سلف صالحین یہ کرتے کہ اگر کوئی پریشانی ہوتی، کوئی جاتا تو اوروں کو ساتھ لے جاتا، وہ کہتے دعوت نہیں، فرمایا کوئی بات نہیں، اس کا دل خوش ہوگا کہ میرے بھائی نے مجھ پر اتنا بھروسہ کیا ہے کہ بغیر دعوت بھی اس کے گھر آیا ہوں تو اس نے اپنا گھر سمجھا ہے۔ اپنے گھر آتے ہوئے دعوت کی ضرورت، بولیے، اپنے گھر آتے ہوئے دعوت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ہماری زندگی تصنعات کا شکار ہو گئی، تکلفات کا شکار ہو گئی، ہمیں بلایا نہیں ہے۔ چلو نہیں بلایا، اس نے خطا کی، تو آپ نہ جا کر خطا کیوں کرتے؟ آپ بن بلائے چلے جائیں۔ خیریت ہو تو پھر بن بلائے بندہ نہیں جاتا، اپنائیت ہو تو بغیر بلائے جاتا ہے۔ یہ روش صحابہ کی ہے، یہ روش اولیاء کی ہے، سلف صالحین کی ہے، صوفیاء کی ہے اور اہل صفا کی ہے۔ اس لیے کھانا اس نے حضور کا بلا پکایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آقا کے لیے، جو صحابہ مجلس میں حاضر تھے ساروں کو فرمایا چلو۔ آپ نے حضرت جابر کا واقعہ نہیں سنا؟ ان کے گھر صرف تین چار بندوں کا کھانا تھا پکایا، حضرت جابر کو ان کی زوجہ نے کہا کہ آقا علیہ السلام کے کان میں کہنا، یا رسول اللہ آپ کا کھانا بنایا ہے، دو بندے آ جائیں، بس اتنا تھوڑا سا ہے۔ آقا علیہ السلام نے سن کر 1500 صحابہ تھے ساروں میں اعلان کر دیا، چلو بھائی جابر نے کھانا بنایا ہے۔ اب کسی نے سوچا کہ دعوت حضرت جابر نے کان میں دی ہے حضور علیہ السلام کو، آقا علیہ السلام نے سارے لشکر کو دعوت دے دی ہے، بھائی مواخات، اخوت، فتوت، مودت، محبت کے اس رشتے میں پرو دیا تھا کہ ہر کوئی ایک دوسرے کے احساس میں مشترک ہو گیا تھا۔ کل جسد الواحد، ایک جسم بن گیا تھا، چلے گئے۔ اگر آپ یوں کہیں کہ چلو ان کو تو آقا علیہ السلام نے بلایا، اس لیے نہیں سوچا کہ آقا بلا رہے ہیں وہ ذمہ دار ہیں، تو بھائی آقا خود تو سوچ سکتے تھے کہ ان کو نہیں بلایا، میں سب کو کیوں لے جا رہا ہوں؟ دو کا کھانا حضور 70 کے لیے کر دیں گے، 1500 کے لیے کر دیں گے، یہ معجزہ الگ ہے۔ میں معجزے کی بات نہیں کر رہا، اخلاق کی بات کر رہا ہوں، وسعت ظرف کی بات کر رہا ہوں کہ سبق کیا دے رہے ہیں زندگی کا۔ چلے جاتے تو صحابی نے کھانا کی دعوت دی، ہر ایک کو پتا ہوتا تھا کہ آقا علیہ السلام نے اکیلے تو نہیں آنا، جو بیٹھے ہوں گے سارے آئیں گے، حضور چھوڑ کے نہیں جاتے، سارے چلے گئے۔ وہ کھانا تو حضور کے لیے اور حضور کے کچھ صحابہ کے لیے بھی بنایا تھا، جو واقعہ اب بتا رہا ہوں۔ اب کئی بار ایسا ہوتا اکیلا آقا کو دعوت ہے، سب کو لے جاتے، مگر اب جو حدیث بتا رہا ہوں اس میں آقا علیہ السلام کے لیے اور چند صحابہ کے لیے جو حاضر خدمت ہوں ان کے لیے بنایا۔ آقا علیہ السلام تشریف لے گئے، فلما داخلوا وضع الطعام، جب تشریف فرما ہو گئے تو کھانا بچھا دیا دسترخوان پر۔ ان صحابہ میں سے ایک شخص نے کہا، فقال رجل من القوم انی صائم، کھانا لگ گیا، ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ میرا تو روزہ ہے،
میرا تو پیر کا دن ہوگا، جمعرات کا دن ہوگا، ایام 20 کے ہوں گے، روزہ ہے میرا. اب آقا علیہ السلام کا جواب سنیے. یہ میں جو آپ کو جس چیز کو ایڈریس کر رہا ہوں کہ کنسرنز، احساسات اور جذبات پیدا کریں، ہمارے دل مردہ ہو گئے ہیں پتھروں کی طرح، فیلنگز ختم ہو گئی ہیں. اب ان پتھروں کو توڑو تاکہ ان سے رقت اور محبت کے چشمے پھوٹیں، رحمت کے چشمے پھوٹیں، تب حضور کا رنگ چڑھے گا اور آقا کی قربت نصیب ہوگی. کردار بدلیں. جب کھانا بچھا دیا، لگا دیا، تو ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ میرا روزہ ہے. اب آقا علیہ السلام کا جواب سنیں. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعاکم اخوکم وتکلف لکم، کہ تمہیں تمہارے بھائی نے بلایا، دعوت دی، اور تمہارے لیے اس نے تکلیف کی، کھانا بنایا، تکلیف کی، اٹھایا، لگا دیا. ثم تقول انی صائم، اور فرماتے ہو کہ تمہارے بھائی نے آپ کے لیے دعوت دی، تکلیف اٹھائی، اور تم یہاں پہنچ کے کہتے ہو میں روزے سے ہوں. کون سا روزہ؟ یہ ہے دین. تم کہتے ہو میرا روزہ ہے. اب ادھر روزہ اللہ کے لیے رکھا ہے، ادھر روزہ اس نے نفلی اللہ کے لیے رکھا ہے، تو یا اللہ کے لیے روزے کو رکھے یا بھائی کا دل رکھے. دو چیزیں آمنے سامنے آ گئیں. آقا نے فرمایا اس کو افطر ثم سم یوما مکانہ. اب سمجھو میرا دین جو میں تمہیں سمجھانے آیا ہوں، تمہارے بھائی نے تکلیف کی ہے، کھانا بنایا، اس کا دل چاہتا ہے کھانا کھاؤ، اللہ کے لیے جو روزہ رکھا ہے وہ توڑ دو، اور بھائی کا دل نہ توڑو. روزے کو توڑ دو، بھائی کا دل نہ توڑو. پھر جو روزہ نفلی توڑ دو گے، فرمایا سم یومن مکانہ، کسی اور دن اس کے بدلے میں روزہ رکھ لینا، تو روزہ تو دوبارہ رکھا جائے گا مگر بھائی کا ٹوٹا ہوا دل پھر نہیں جڑے گا. تو آقا علیہ السلام کی تعلیم یہ تھی کہ بھائی کا دل رکھنے کے لیے نفلی روزہ بھی توڑ دو. یہ آقا علیہ السلام کا فرمان، یہ ہے حضور کی سیرت. پھر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ارشاد ہے، فرمایا اذا داخل احدکم علی اخیہ المسلم فاراد ان یفطر فلیفطر. آقا نے فرمایا، عام امت کو تعلیم دی کہ تمہارا کوئی بھائی تمہارے لیے کھانا تیار کرے اور دعوت دے اور تم جاؤ اور بھائی کی خواہش ہو کہ کھانا کھا لو. آقا نے فرمایا فلیفطر، ایک گھنٹہ ہی کیوں نہ رہتا ہو، ظہر کا وقت ہو، تمہارے بھائی کی خواہش ہو کہ کھا لو. فرمایا روزہ افطار کر دو وہیں اور بھائی کا دل نہ توڑو. یہ آپ اندازہ کر لیں، آقا علیہ السلام یہ کنسرنز، یہ احساسات، یہ جذبات ہمارے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں، یہ اخلاق ہمیں دینا چاہتے ہیں. روکھا اور سوکھا دین نہیں دینا چاہتے، روکھا اور سوکھا دین نہیں دینا چاہتے. ہمارے ایک دوسرے کے ساتھ معاملات میں چاشنی پیدا فرمانا چاہتے ہیں. کیا رفقا مرد ہوں جوان ہوں آج کے بعد روکھے رہیں گے؟ میں تو بوسوں کو روکھا دیکھتا ہوں، ایک دوسرے کے لیے مزہ نہیں ہے زندگی کا. کیا مزہ نہیں ہے؟ آج کا مضمون ختم کرتے ہیں اس حدیث پر، جو حدیث قدسی ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا، ابو ادریس الخولانی روایت کرتے ہیں حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، انہوں نے روایت کیا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا حقت وفی روایت واجبت محبتی للمتحابین فی، جو لوگ میری وجہ سے، اللہ کی وجہ سے، اس رشتہ روحانی پر، رشتہ الوہی پر ایک دوسرے سے محبت کریں گے. میں یہی سمجھا رہا ہوں نا، ایک دوسرے سے محبت کریں. یہ یہاں پر ہمارے جسمانی رشتے ہیں، تنظیمی رشتے ہیں، یہ کیا روکھی باتیں ہیں. انتظامی رشتے ہیں، دل جب دلوں سے نہ جڑے اور دل دوسرے کے لیے چاشنی، لذت، حلاوت اور تپش محسوس نہ کرے، تو باقی رشتوں کا کوئی فائدہ نہیں. یہ منافقانہ رشتے ہیں. کتنا قیمتی اجر ہے، کتنا قیمتی. اللہ پاک نے فرمایا میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا، واجب کر لیا ان لوگوں سے محبت کرنا
جو میری وجہ سے آپس میں محبت کرتے ہیں. میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا ان لوگوں سے محبت کرنا جو میری وجہ سے ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں. المتبازلین فیا, میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا ان لوگوں سے محبت کرنا. للمتصادقین فیا, جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے قلبی دوستی رکھتے ہیں, قلبی دوستی اور پیار رکھتے ہیں. واجبت محبتی للمتزاورین فیا, میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا ان لوگوں سے محبت کرنا جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے ملنے جاتے ہیں. آپ کبھی جاتے ہیں اٹھ کے ملنے ایک دوسرے کو, صرف ملنے جائیں, حال احوال پوچھنے جائیں؟ میں بڑا مصروف رہتا ہوں, مصروفیات بہت ہیں, تنظیمی ذمہ داریاں بہت ہیں, انتظامی ذمہ داریاں بہت ہیں, پروفیشنل جاب کی ذمہ داریاں بہت ہیں. جہاں ذمہ داریاں بھاڑ نے, یہ ذمہ داریاں کس لیے ہیں؟ یہ محبتیں پھیلانے کے لیے تو تھیں, یہ شفقتیں پیدا کرنے کے لیے تو تھیں, یہ بیگانگی مٹانے کے لیے تو تھیں, یہ ایک دوسرے کے دلوں کو قریب لانے کے لیے تو تھیں. تو ایک دوسرے کو قریب لانے اور چاہنے, محبت کرنے اور محبت کو عام کرنے کے لیے یہ مشن تھا, اس کے لیے تنظیم تھی, اس کے لیے ذمہ داری تھی. تو ذمہ داریوں میں ایسے پھنس گئے کہ وہ فرصت ہی کوئی نہیں ایک دوسرے سے ملنے کی. نہیں, ملو, ایک دوسرے سے پیار کرو, ایک دوسرے سے ملنے جاؤ, ایک دوسرے پر خرچ کرو, ایک دوسرے کے پاس. فرمایا پھر واجبت محبتی للمتواصلین فیا, جو میری وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ جڑتے ہیں ان سے میں محبت کرتا ہوں. واجبت محبتی للمتجالسین فیا, جو میری محبت کی وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ مجلس میں بیٹھتے ہیں ان سے محبت کرتا ہوں. تو آپ اگر اس روش کو اپنائیں گے تو اللہ پاک آپ سے محبت فرمائیں گے, اللہ تعالیٰ اپنی محبت سے آپ کو نوازیں گے. اور ایسے لوگوں کو جو ایک دوسرے سے محبت کریں گے, ایک دوسرے پر خرچ کریں گے, ایک دوسرے کی مجلس میں بیٹھیں گے, ایک دوسرے سے ملنے جائیں گے, ایک دوسرے کا پیار برا حال احوال لیں گے, ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سامنے اور دائیں بائیں کرسیوں پر بٹھائے گا. عرش کے دائیں بائیں کرسیوں پر بٹھائے گا اللہ پاک, ان کے لیے کرسیاں بچھائی جائیں گی. پوچھا جائے گا یہ کرسیاں عرش کے دائیں جانب بائیں جانب سامنے مولا کن کے لیے ہیں؟ فرمایا ان کے لیے جو میری وجہ سے آپس میں محبت کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ حال عطا فرمائے, ہمیں اس حال سے نوازے کہ جس کے سلے میں اللہ پاک کی محبت ہمیں نصیب ہو. اب یہ نقطہ سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ ہماری بہنیں اور بیٹیاں بھی ہاتھ کھڑا کریں, اور بھائی بیٹے سب ہاتھ کھڑا کریں. اب آپس میں بیگانوں کی طرح شکوہ شکایت کرنے والے بن کے رہیں گے یا ایک دوسرے کے احساسات اور جذبات کو اپنی جان کے ساتھ ملا کے رکھیں گے؟ تبدیلی کریں, کریں گے کہ نہیں؟ میں ایسے وعدہ نہیں لیتا, جھوٹا وعدہ نہ ہو جائے, آپ کو صرف یہ عہد لیتا ہوں کہ آپ اس تبدیلی کی کوشش شروع کریں, اپنے من میں اس تصور کو اتاریں, جمائیں, بیٹھیں, اپنے من کو بدلیں, اور یوں لگے جیسے خونی رشتے سے بھی زیادہ آپ کا رشتہ اور محبت ہے. آپ محبت کا یہ فیض آپس میں قائم کریں گے تو یہ فیض پھر پوری سوسائٹی میں, پاکستان کو بھی پہنچائیں گے, پھر امت مسلمہ کو بھی پہنچائیں گے, اور پھر عالم انسانیت کو بھی پہنچائیں گے. اللہ رب العزت ہمارے احوال اور ہمارے اخلاق اس طرح کرے کہ ان پہ آقا علیہ السلام کے احوال و اخلاق کا رنگ چڑھ جائے. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.